बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजुकेशन हेल्प चैनल की जानिब से मैं अपने तमाम सुनने वाले स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम कहता हूं। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व ईमान में होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सेकंड ईयर एजुकेशन के मुख्तसर सवालात, अहम मुख्तसर सवालात जो है वो बताने जा रहा हूँ, जो कि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका इस बार पेपर में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और पास पेपर में जो उनसे है ये रैंडमली आपके आए हुए हैं, मोस्ट रिपीटेड हैं ये क्वेश्चन। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपने सेकंड ईयर इल्मुल तालीम के हवाले से बहुत अच्छे तरीके से याद करनी है। ठीक है, इसका जो सा है वो मैं सोल्व भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इस चैनल पर भी इसका वीडियो लेक्चर जो है वो अवेलेबल है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इससे पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो इस चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप जो से हैं वो तमाम सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहते हैं, इंपॉर्टेंट गैस पेपर चाहते हैं, तो आपने क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, एजुकेशन हेल्पर मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लेना है। वहाँ पर तमाम सब्जेक्ट्स के आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मिल जाएंगे और उसके साथ जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। है कि दारुल अरकम से क्या मुराद है? सुफ़ा से क्या मुराद है? सुफ़ा की दो खसूसियात बयान करें। कुबा में मदरसा कहाँ कायम किया गया? मस्जिद कुबा में पर मुख्तसर नोट लिखें। अहद नबवी के निज़ाम तालीम की दो खसूसियात तहरीर करें। मकतब से क्या मुराद है? मकसद मकतब पर मुख्तसर नोट लिखें। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने तालीम को बाकायदा कैसे बनाया? मदारस से क्या मुराद है? दुनिया की कदीम तरीन यूनिवर्सिटी कहाँ है? जामे अजहर से क्या मुराद है? मकतब से क्या मुराद है? जामे मुस्तनसरिया पर मुख्तसर नोट लिखें। लफ्ज़ हल्का के बारे में आप क्या जानते हैं? जामियात से क्या मुराद है? इमाम गज़ाली की अहम तसानीफ़ के नाम लिखें। इमाम गज़ाली के नज़दीक तालीम की कोई सी दो मकासद लिखें। अलूम महमूद और अलूम मज़मूम से क्या मुराद है? इमाम गज़ाली के नज़दीक किन मज़ामीन को फ़र्ज़ ऐन करार दिया गया है? इमाम गज़ाली के नज़दीक आदाब मुअल्लिम कौन कौन से हैं? इब्ने खल्दून के कोई से दो मकासद तालीम बयान करें। इब्ने खल्दून ने इल्म को किन दो इक़साम में तकसीम किया है? अक़ली अलूम से क्या मुराद है? नकली अलूम से क्या मुराद है? दरस निज़ामी की दो खसूसियात लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस्म बिस्मिल्लाह से क्या मुराद है? बरसगीर में मुसलमानों के दौर में सानवी और आला सानवी दर्जात में तदरीसी तरीके तहरीर करें। मईद से क्या मुराद है? बरसगीर में मुसलमानों के दौर के चंद दरसगाहों के नाम लिखे। मंटोरियल सिस्टम से क्या मुराद है? इब्ने सीना की किताब अल-शिफ़ा को जामिया अल-उलूम क्यों कहा जाता है? इब्ने सीना की किताब अल-शिफ़ा में कौन से मज़ामीन पर बहस की गई है? इब्ने सीना ने अलूम को किन मदारिज में तकसीम किया है? इब्ने सीना के नज़दीक दो अहम मकासद तालीम क्या हैं? तो स्टूडेंट, जितने भी मैं आपको ये क्वेश्चंस बता रहा हूँ ये आपके पास पेपर में भी बहुत ज़्यादा रिपीट हो चुके हैं वो, और ये अहम भी हैं। ठीक है, अगर आपको इनके आंसर चाहिए तो आप प्ले स्टोर पर जाके हमारा ऐप, मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका नाम है एजुकेशन हेल्पर। ठीक है, जैसे ही एजुकेशन हेल्पर प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे तो हमारी ऐप जो है वो आपके सामने आ जाएगी। उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा, उसमें इसके आंसर भी अवेलेबल होंगे। ठीक है जी, नेक्स्ट हमारे पास बाब नंबर 2 आता है, चैप्टर नंबर 2 आता है। बरसगीर में तालीम की वसअत के बारे में मंदरजा झैल ने क्या कहा? इनके दरमियान में जो उनसे है ना कुछ नोट आ जाता है, यानी कि सर थॉमस मनरो, आरवी पोलिकर, सर विलियम हंटर, विलियम आदम। ठीक है, ये जो एडम, तो ये चार हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है, इन तीन ये जो उनसे है रैंडमली आपसे पूछी जाती हैं मुख्तलिफ बोर्ड्स में, तो ये आपको सारों के बारे में याद करना पड़ेगा। पंजाब के मुस्लिम मिस्टर आर्नल्ड की रिपोर्ट लिखें। चार्टर एक्ट पर मुख्तसर नोट लिखें। बेंटिंग रेजोल्यूशन के अहम खदुखाल तहरीर करें। वुड्स स्पीच से क्या मुराद है? अहम खदुखाल और सिफारिशात बयान करें। सार्जेंट रिपोर्ट के चार अहम निकाल लिखें। बरतानवी निज़ाम तालीम में तालीम के दो मकासद बयान करें। बरतानवी निज़ाम तालीम में पढ़ाए जाने वाले मज़ामीन कौन से थे? अंग्रेज़ों के राइज करदा निज़ाम इम्तहान के निकात पर तहरीर करें। तहरीक देवबंद पर मुख्तसर नोट लिखें। मकासद और खामियाँ बयान करें। दारुल उलूम देवबंद के पहले सरबराह कौन थे? तहरीक देवबंद की दो खसूसियात लिखें। देवबंद के दो मशहूर मुसन्निफ़ीन के नाम लिखें। तहरीक अलीगढ़ के दो मकासद और खसूसियात तहरीर करें। तहरीक अलीगढ़ के दो असरात लिखें। सर सैयद अहमद ख़ान की तालीमी खिदमात लिखें। साइंटिफिक सोसाइटी के ऊपर मुख्तसर नोट लिखें। अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट के बारे में आप क्या जानते हैं? ऑल इंडिया मोहम्मडन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस के दो मकासद तहरीर करें। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास जो आता है शॉर्ट क्वेश्चन का, वो बाब नंबर 3 आता है, चैप्टर नंबर 3 आता है, जिसमें सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है?
اس کے بعد 1947 کی تعلیمی پالیسی میں تعلیم بالغاں کے لیے کیا سفارش پیش کی گئی؟ 1947 کی تعلیمی کانفرنس میں اساتذہ کی تربیت کے متعلق لکھیں۔ قومی تعلیمی کمیشن 1959 میں رہنمائی اور مشاورت کے پروگرام کے متعلق لکھیں۔ قومی تعلیمی پالیسی 1972 میں فوجی تربیت کے متعلق کیا سفارش کی گئی؟ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے دو مقاصد لکھیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ کویشچن اس ٹائم جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ مساجد اسکول سے کیا مراد ہے؟ محلہ اسکول سے کیا مراد ہے؟ دیہی ورکشاپ اسکول پر مختصر نوٹ لکھیں۔ پاکستان کے نظام تعلیم کے دو عمومی مقاصد لکھیں۔ نیشنل بک فاؤنڈیشن پر مختصر نوٹ لکھیں۔ باقی جو ان سے ہے وہ جو میں آپ کو آگے تعلیمی پالیسی بتانے جا رہا ہوں، ان کے کچھ نکات جو ہے وہ پوچھ لیے جاتے ہیں شارٹ کویشچن کے حوالے سے۔ امپورٹنٹ کویشچن کے حوالے سے بھی یہ پالیسی امپورٹنٹ ہے۔ تو 1998 سے لے کر 2010 تک جو پالیسی آئی ہے، اس کے بعد 1992 کی، 1979 کی، 1970 کی، 1972 سے 80 کی، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی باب نمبر 4، چیپٹر نمبر 4، خواندگی سے کیا مراد ہے؟ یونیسکو کے مطابق خواندگی سے کیا مراد ہے؟ پاکستان کی اہم تعلیمی مسائل تحریر کریں۔ پاکستان میں 1981 کی مردم شماری کے مطابق کن افراد کو خواندہ کہا جاتا ہے؟ دیہات میں خواتین کی شرح کی خواندگی کتنے فیصد ہے؟ پاکستان میں ناخواندگی کی وجوہات بھی تحریر کریں۔ اس کے بعد آبادی میں اضافہ کی تعلیم پر دو اثرات، غربت ناخواندگی میں کس طرح اضافہ کرتی ہے؟ تعلیم نسواں سے کیا مراد ہے؟ اس کی اہمیت مختصر لکھیں۔ تعلیم نسواں میں کمی کی 4 وجوہات لکھیں۔ تعلیم نسواں کے لیے 2 حکومتی اقدامات بھی لکھیں۔ مخلوط تعلیم سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ کو ایجوکیشن سے کیا مراد ہے؟ کیا مخلوط تعلیم نسواں کو متاثر کیا ہے؟ نظم و ضبط سے کیا مراد ہے؟ تعلیمی نظم و ضبط میں کمی کی 2 اسباب لکھیں۔ کیا تعلیمی اداروں میں نظم و ضبط کی کمی میں اساتذہ کا بھی کوئی کردار ہے؟ معیار تعلیم سے کیا مراد ہے؟ معیار تعلیم کی صفاتی قدری پہلو کی وضاحت کریں۔ اساتذہ معیار تعلیم کو کس طرح متاثر کرتے ہیں؟ تارک مدرسہ سے کیا مراد ہے؟ اساتذہ کی طرح ترک مدرسہ کا باعث بنتے ہیں۔ کس طرح ترک مدرسہ کا باعث بنتے ہیں؟ پاکستان میں ترک مدرسہ کی صورتحال کی 2 اہم وجوہات لکھیں۔ تعلیمی سرمایہ کاری سے کیا مراد ہے؟ نیکسٹ ہمارے پاس جو باب نمبر 5 آتا ہے، چیپٹر نمبر 5، صوبوں میں محکمہ تعلیم کے مختلف شعبے کون سے ہیں؟ صوبائی محکمہ تعلیم کی ذمہ داریوں، فرائض، اختیارات کیا ہیں؟ ذیل کے مخفف کون سے ہیں؟ ڈی ای او، ڈی سی او، ای ڈی او، یونیسیف، یونیسکو۔ نیکسٹ ہے تعلیم سب کے لیے پر 2 نکات لکھیں۔ صوبائی سیکرٹری تعلیم کے 2 اہم فرائض لکھیں۔ وفاقی تعلیمی بورڈ کے بارے میں 2 نکات لکھیں۔ نصاب کے نفاذ کے پہلے مرحلے سے کیا مراد ہے؟ صوبائی بیورو آف تدوین نصاب کی 4 اہم ذمہ داریاں لکھیں۔ 2 معروف پرائیویٹ اشاعتی اداروں کے نام لکھیں۔ پرائیویٹ تعلیمی تنظیموں کے نام لکھیں۔ یونیورسٹی کی تعلیم سے کیا مراد ہے؟ چانسلر، پرو چانسلر کون ہوتا ہے؟ ہائر ایجوکیشن کمیشن کا کیا کام سر انجام دیتی ہے؟ وائس چانسلر کا کیا کام ہوتا ہے؟ حکومت کیسے نصاب سازی کرتی ہے؟ ٹیکسٹ بک بورڈ کے سے کیا مراد ہے؟ ٹیکسٹ بک بورڈ کی 2 فرائض تحریر کریں۔ اسٹار ڈیولپمنٹ سے کیا مراد ہے؟ کالج آف ایجوکیشن کون سے ادارے ہیں؟ فیڈرل بورڈ آف ایجوکیشن انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن پر مختصر نوٹ لکھیں۔ فنی تعلیم بورڈ پر مختصر نوٹ اور 2 فرائض لکھیں۔ ٹیبٹا کیا ہے؟ نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ امپورٹنٹ تفصیلی سوالات آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ میں آپ کو کم ہی بتاؤں گا، اور بہت امپورٹنٹ جو ان سے ہیں صرف وہی میں آپ کو بتاؤں گا۔ مسلمانوں کے عہد میں برصغیر میں جو تدریسی طریقے استعمال ہوتے تھے، ان پر نوٹ لکھیں۔ علامہ زرنوجی نے تعلیم میں طلباء اور اساتذہ کے کیا ہدایات دیں؟ امام غزالی کی تعلیمی فکر پر روشنی ڈالیں۔ سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات کی وضاحت کریں۔ تحریک دیوبند کا پس منظر، اسباب اور خصوصیات لکھیں۔ تحریک علی گڑھ کی برصغیر کے مسلمانوں کی زندگی پر اثرات لکھیں۔ قومی تعلیمی پالیسی جو ان سے ہے وہ 1998-2010 کی جو ان سے ہے وہ ایسے امپورٹنٹ ہے، لیکن آپ کوشش کیجیے گا آپ 1-2 بار جو ان سے ہے وہ دوسری بھی پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد قومی تعلیمی کمیشن 1959 میں بیان کردہ تجاویز کی وضاحت کریں۔ تعلیمی کانفرنس 1947 کی سفارشات پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ پاکستان میں ناخواندگی کی وجوہات تحریر کریں۔ ترقی مدرسہ قابو پانے کے اقدامات تحریر کریں۔ تعلیمی اداروں میں نظم و ضبط کی کمی کے اسباب بیان کریں۔ پاکستان میں تعلیم نسواں کی کمی کی وجوہات پر تفصیلی بحث کریں۔ معیار تعلیم سے کیا مراد ہے؟ معیار تعلیم پر اثر انداز ہونے والے عوامل تفصیل
عوامل پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ صوبائی بیورو تدوین سے نصاب کی ذمہ داریاں بیان کریں۔ شعبہ تدوین نصاب صوبائی وزارت تعلیم کے وظائف پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ صوبائی محکمہ تعلیم کی کوئی سے 5 فرائض و اختیارات بیان کریں۔ ضلعی سطح پر تعلیمی انتظام کی وضاحت کریں۔ صوبہ پنجاب میں ابتدائی سطح کے اساتذہ کی پیشہ ورانہ تربیت کے اداروں کی تفصیل بیان کریں۔ تو اسٹوڈنٹ باقی بھی سبجیکٹس کے میں آپ کو امپورٹنٹ کویشچن لازمی بتاؤں گا۔ اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے کیا کرنا ہے، پلے اسٹور سے ایجوکیشن ہیلپر موبائل ایپ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کو انشاءاللہ اس کے باقی سبجیکٹس کے بھی امپورٹنٹ کویشچنس مل جائیں گے اور سالو بھی مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی نوٹس بھی وہاں پر اویلیبل ہوں گے۔ تو اس کے علاوہ مختلف جو سے ہے آپ ایجوکیشن اپڈیٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر وہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ کو اس ویڈیو پسند آئی ہو تو لازمی لائک کیجیے گا، اپنا پیارا سا کمنٹ دیجیے گا۔ اگر کسی سبجیکٹ پر آپ کو گیسٹ پیپر، پاس پیپر چاہیے یا پھر کوئی بھی جو ان سے ہے نوٹس وغیرہ چاہیے تو آپ جو ان سے ہے وہ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔